बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरेआम और मैं हूं इकरारुल हसन। इस हफ्ते का सरेआम ज़ाहिर है एक मुख्तलिफ सरेआम है, मुनफरद सरेआम है। वो प्रोग्राम जो आप एडिटेड प्रोग्राम देखते हैं, अब आज हम ये लाइव प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं और इसकी क्या वजूहात हैं ये आगे चलकर इंशाअल्लाह मैं आपसे अर्ज़ करूँगा। एक बहुत ही गंभीर मौजू, एक बहुत ही संगीन मसला जिस पर आज हम बात करेंगे अपने मेहमानों से। और मामला ये है कि एक डॉक्टर, एक तबीब, एक माहिर नफ्सियात के जिसके पास आप अपने मसाइल लेकर जाते हैं और अगर एक माहिर नफ्सियात आपके मसाइल को आपके इस्तेहसाल के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दे तो उस सूरत में फिर क्या किया जाना चाहिए। अगर मसीहा से ही आपको ज़ख्म मिलने लगें तो फिर किसके दर का रुख किया जाए। मामला है वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और इस्लामाबाद के एक मशहूर माहिर नफ्सियात जो कि अपने पास आने वाली ख़वातीन जो ज़ाहिर है किसी न किसी नफ्सियाती मसले की वजह से उनके पास आती थीं, अपना कोई ना कोई प्रॉब्लम लेकर उनके पास आती थीं, उनका जिनसी इस्तेहसाल करते थे। और ये तवातुर से जब हमें ख़बरें मिलीं और तवातुर से जब मुख्तलिफ़ ख़वातीन ने शिकायत की, उनकी तालिबात समेत उनकी जो ख़वातीन मरीज़ थी उन सब ने, तो हमने एक ख़ातून मरीज़ से उनकी रब्ता किया और कुछ एविडेंस रिकॉर्ड किए उनके ख़िलाफ़ जो कि हम आपसे शेयर भी करेंगे और कुछ ऐसी हसास बातें भी उन वीडियोज़ में कि जिन पे हम उलमा की राय भी कोशिश करेंगे कि जान सकें और आपके इल्म में भी ला सकें कि किस तरह से वो मज़हब का भी इस्तेमाल करते थे ख़वातीन को अपने इस्तेमाल में लाने के लिए। तो सबसे पहले ज़रा एक वीडियो देख लेते हैं कि ख़ातून मरीज़ा जब पहली बार इन डॉक्टर साहब के पास गईं तो इन डॉक्टर साहब ने किस तरह से बातचीत का आगाज़ किया। तो ये ज़रा खुफिया वीडियो देखिए, मैं थोड़ी सी उसकी वजाहत करूँगा और फिर अपने मेहमानों का आपको तारुफ करवाता हूँ। पहले तो दवाई को जी आराम करो, आदमियों से मत लड़ो, जवाब मत दो, उनको भूल जाओ कि भाई सम टाइम इंसान इतना वो हो जाता है क्या और क्या होगा। बातें ऐसी हो जाती हैं कि फिर बर्दाश्त से बाहर हो जाती हैं बंदा। तो आप गर्ल्स हॉस्टल चले जाओ। गर्ल्स हॉस्टल भी जाऊँ तो उसके लिए मुझे सही सी बात है, उसके लिए भी तो मुझे जॉब चाहिए You need a company. ऑब्वियसली कंपनी। You give all your rights to me. ओके You're giving all your rights. Okay. All rights means all rights. आई नो ऑल राइट मीन्स। जनाब, तो ये माहिर नफ्सियात हैं और जब एक मरीज़ा ने अपने नफ्सियाती मसाइल से उनको आगाह किया कि वो परेशान हैं, घबराई हुई हैं, जो उनके लाइफ पार्टनर हैं उन्होंने उनको छोड़ दिया है और अब वो अपने भाइयों के और अपनी भाभीयों के रहमो करम पर हैं, तो उन्होंने कहा कि आपको एक अच्छे पार्टनर की ज़रूरत है, आपको एक अच्छी कंपनी की ज़रूरत है। और फिर उनका ये कहना था, अभी ये आगाज़ है, अभी आपको मुख्तलिफ वीडियोज़ हम आगे चल कर दिखाएंगे। तो आगाज़ ही में उन्होंने कहा कि आपको मुझे अपने तमाम हुकूक देने होंगे, अपने तमाम राइट्स आप मुझे दे दें तो ये मैं मामला थोड़ा ठीक कर दूँगा। तो ये भी ज़रा आगे चल के देखते हैं। अभी ये गुफ्तगू इसने पेस पकड़ना शुरू की है, आगे चल के नौकरी का झांसा भी दिया जाएगा, मज़हब कार्ड भी इस्तेमाल किया जाएगा सिर्फ़ इसलिए कि ख़ातून का जिनसी इस्तेहसाल किया जा सके। हमारे साथ हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं और हमें वी आर ऑनर्ड कि हमारे साथ इस वक्त ख्वाजा नवीद साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान में क़ानून के हवाले से एक बहुत मोतबर नाम। उनके साथ एक माहिर नफ्सियात ख़ातून हमारे साथ मौजूद हैं। हमने चाहा कि वो ज़रा एक ख़ातून के पर्सपेक्टिव से बात करें। महविश दाऊद साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। और मुफ्ती मोहम्मद एहसन नवीद न्याजी साहब, थैंक यू सो वेरी मच सर, हमने आपको ज़हमत दी और एन इफ्तार के वक्त आप हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, थैंक यू सो मच। आपसे आगाज़ करता हूँ क्योंकि मजहबी मामला थोड़ा आगे आएगा और फिर मैं ज़रा आपसे उस पर मैं चाहूँगा मैं ख़ुद भी सीखूँ, देखने वाले भी सीखें कि अगर मज़हब को के शायर का आप मजाक उड़ा रहे हैं या आप उनको मोल्ड कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि आप अपना कोई फ़ायदा हासिल करें, तो वो उसके बारे में क्या कहता है दीन। और मैं ये भी चाहता हूँ कि किसी तरह से ये साउंड ना करे कि हम मज़हब को इस्तेमाल कर रहे हैं उन साहिब के ख़िलाफ़ किसी भी तरह से। तो एक माहिर नफ्सियात हैं, अब ज़ाहिर है कोई परेशान हाल ही जाएगा उनके पास और वो ऐसा शख्स या ऐसी खातून होंगी जो सहारा ढूंढ रही होंगी, जिसे किसी कंधे की तलाश होगी, जिसे कुछ होगा कि बस कोई मुझे हमदर्दी के दो लफ्ज़ बोल दे और बस, और वो आसानी से उस जाल में आ सकती हैं, ज़्यादा वल्नरेबल हैं एक तरह से। तो ये तो बड़ी जिम्मेदारी की बात है एक डॉक्टर पर, एक माहिर नफ्सियात पर, जो कि इतना उम्र रसीदा है, जिसने दुनिया देखी है, बजाय इसके कि वो उसको सही तरीके से सही रास्ता दिखाए। वो कहते हैं यूनिट कंपनी और मुझे अपने सारे हुकूक, और सारे हुकूक मीन्स सारे हुकूक खुद ही लेना चाह रहे हैं। जी। तो
کیا ہونا چاہیے ایسے مسیحاؤں کے خلاف؟ میں ساری کمیونٹی بہت قابل احترام ہے ہمارے لیے ڈاکٹرس کی. ہاں نہیں وہ ماشاءاللہ ہیں، اور دیکھیں نا ہم لوگ تو اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں بالکل کہ اس میں کوئی دوسرا سوال بھی ذہن میں نہیں آتا. بالکل ٹھیک بات ہے. لیکن اب وہاں جیسے آپ نے پہلے اپنے انٹرو میں کہا کہ اگر مسیح ہی زخم لگانے لگ جائے تو انسان کیا کرے. تو وہ جس طرح سے ابھی آپ نے بتایا اور آپ بتا رہے ہیں کہ ابھی مزید آگے چیزیں کھل کر آئیں گی، تو یقیناً یہ بڑا کنڈیمیبل ہے اور یہ الارمنگ بھی ہے. کیونکہ دیکھیں نا ہم اپنی بیٹیوں کو، بہنوں کو، ان کو جو ہے ڈاکٹروں کے پاس ہم تو آنکھیں بند کر کے بھیجتے ہیں. وی ٹرسٹ دیم، پروفیشن ہے نا جی، اس کی ایک عزت ہے اپنی. آپریشن تھیٹر میں بھیج دیں، جہاں بھیج دیں، اور آگے اگر کوئی اس طرح کے استحصال ہونا شروع ہو جائے، مائنڈ سیٹ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے تو بندہ یہ ٹریپ ڈال کے بیٹھا ہوا ہے کہ ان کو لائن پہ لگانا ہے، تو ظاہر ہے یہ تو بڑا الارمنگ ہے. اور یہ پروفیشنل مس کنڈکٹ بھی ہے. ایگزیکٹلی بلکہ انہوں نے آگے چل کے کہا بھی، آپ دیکھیں گے بھی کہ جی آپ جو ہے وہ آپ ڈاکٹری کے پیشے پر سوال اٹھا رہے ہیں. میں نے کہا میں نے نہیں، آپ نے تقدس پامال کیا اپنے پیشے کا. اچھا، تو پیشہ تو ہمارے لیے ابھی بھی قابل احترام ہے، آج بھی ہے، ہمیشہ رہے گا ظاہر ہے. مگر یہ کہ آپ جیسے لوگ ہیں جو اپنے پیشے کا تقدس پامال، جیسے ہم پولیس کے خلاف ہر جگہ جو ہے وہ کالی بھیڑیں ہوتی ہیں، پولیس میں بڑے بڑے نیک لوگ بھی ہیں جی، بہت اچھا اور وہ بھی ہیں کہ جو آپ کے کپڑے اتار لیتے ہیں، پورے ڈپارٹمنٹ کو بدنام کرتے ہیں وہ لوگ. آپ سے ہم جاننا چاہیں گے خاتون ہونے کے ناطے، ظاہر ہے جب بھی کوئی خاتون نفسیاتی کسی مرض میں مبتلا ہو کے کسی نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس جائے گی تو یہ طے سمجھا جائے گا کہ وہ کسی سہارے کو ڈھونڈ رہی ہے. اسے دو اچھے اور نرم بولوں کی ضرورت ہے، جو بھی اس کو بہلائے گا، پھسلائے گا، سبز باغ دکھائے گا، اسے نوکری کی پیشکش کرے گا، اسے اچھا کیریئر دکھائے گا، اسے ایک اچھی زندگی دکھائے گا، اسے ایک اچھی کمپنی کے خواب دکھائے گا. تو بیچاری ظاہر ہے اس کا استحصال. تو یہ تو ٹھیک ہے، بھلے وہ اپنی مرضی سے جا رہی ہے اس طرف، مگر یہ کہ آپ اس صورتحال کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اس کو ہم استحصال ہی جال پھیلا رہے ہیں. جی ایگزیکٹلی. اور اس میں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہماری پاکستانی سوسائٹی میں ایک سائیکالوجسٹ کے پاس جانا ہی بہت بڑی بات ہے. جی ہمت چاہیے بیکاز یہاں پر اسٹگما ایک ٹیبو پایا جاتا ہے. 21 سینچری میں آ کر بھی یہاں پر میں خود سائیکالوجسٹ ہو کے بھی میرے پاس جب کلائنٹس آتے ہیں وہ بہت زیادہ ولنریبل سچویشن میں ہوتے ہیں، تب آتے ہیں جہاں پر ان کو فیملی سپورٹ ہی نہیں کرتی، جہاں پہ ان کے فیونسے، ان کے ہسبینڈز ان کو سپورٹ ہی نہیں کرتے ہیں. وہ اس قدم پہ اگر آپ کے پاس ایک سپورٹ مانگ رہی ہے جہاں پر وہ ولنریبل ہے، یعنی کہ وہ ایک ایسی سچویشن میں آپ کے پاس آئی ہے کہ آپ کچھ بھی بولیں گے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لے گی، کیونکہ وہ ایموشنلی طور پہ بریک ڈاؤن میں ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک بریک ہوئی ہوئی ہے، اور اگر آپ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی آپ ایک مائنڈ پلے کر رہے ہیں. بالکل رائٹ. اور وہ تو ایک سائیکالوجسٹ کو پتا ہے کہ وہ کس سچویشن میں ہمارے پاس آئی ہے، کتنے ٹیبوز کو فیس کر کے اتنا بڑا اسٹیپ اٹھا کے آئی ہے. اور وہ آخری سرحد ہے ایک طرح سے اس کے لیے، اور آخری سرحد پہ ہی آپ بندوق لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل بیچاری ڈھہ جائے گی. اور پھر لاسٹ آپشن آپ کے پاس کیا ہوگا کہ پھر لوگ اس طرح سے اپنے آپ کو اپنی جان گنوا دیتے ہیں جب ان کو کوئی اور آپشن نظر نہیں آتا. یعنی اگر وہ فرض کیجیے یہاں آ کر بھی مایوس ہوتی ہے، یہ ان کا مطلب ہے کہ اس کے بعد پھر وہ اپنی لائف کو اینڈ کرنے پہ یار یہاں تو یہ بھی اس کے بعد خودکشی رستہ ہے. اور کیا کروں میں، اور میں کہاں جاؤں؟ اگر سائیکالوجسٹ تک یہ حرکت کرے گا تو پھر میرا کون سہارا بنے؟ آپ کے پاس ختم ہو گیا نا، جہاں پہ آپ نے آخری ریزورٹ سمجھ کے جہاں پہنچے. درست بات. میں اگلی ویڈیو کی طرف جاتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ جی گڈ کمپنی. جی بالکل ابھی تو بلکہ آخر میں انہوں نے خالد صاحب کہا بھی کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. خود بھی کہا کہ مجھے دھمکی دیتے انہوں نے کہا کہ جناب وہ میں آخر میں دکھاؤں گا جاتے ہوئے، اور پھر ہم تفصیل سے دانا ڈالا ہے. ہاں تو انہوں نے مجھے کہا کہ جناب ابھی آپ دیکھیں میں آپ کے ساتھ کرتا کیا ہوں، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے اور میرا مذہب میری مرضی. یہ بھی ان کا ایک جملہ جو سمجھیں گے، اللہ تعالیٰ ہدایت دے. تو انہوں نے کہا جی گڈ کمپنی جو ہے یہ آپ کے ٹریٹمنٹ کا حصہ ہے، ابھی جو ویڈیو ہم دکھانے جا رہے ہیں. اور انہوں نے بتایا کہ اس میں آپ کی فزیکل نیڈز بھی اور اس میں آپ کی ساری نیڈز جو ہیں، اور بہت تفصیل سے، لیکن ہم نے بیپ لگائی کچھ جملوں کے اوپر، لوگ سمجھ جائیں گے، آپ بھی سمجھنے کے لیے کافی. تو ٹریٹمنٹ کے حصے میں انہوں نے کہا کہ یہ گڈ کمپنی بھی آپ کی شامل ہے. تو ذرا یہ ایک دوسرا کلپ، اور ابھی درجہ بدرجہ کلپس آتے جائیں گے سامنے. جی وہ تو ویسے اسلام میں ہے نا کہ جب آپ نکاح کے بغیر یہ سب کرتے ہیں تو گناہ ہے، نکاح کے بعد کرتے ہیں تو ثواب ہے. تو یہ جو آپ بتا رہے ہیں اس میں بھی گناہ نہیں ہے، اس میں بھی بغیر مولوی بغیر کلمے یہ نہیں ہے نا. میں بالکل کسی نہیں ہے. اور اس میں محرم جو ہیں وہ گھر والوں کی کوئی ضرورت نہیں، باپ بھائی کسی کی. بالغ لڑکی کو ضرورت ہی نہیں ہے، بالغ ہے نا. اچھا صحیح. بالغ ہو جاتی ہے آفٹر دی. یہ بھی سن لو. اچھا وہ 16-18 والا نہیں وہ تو دنیاوی قانون ہے نا. میری پرابلم اگین وہی ہے کہ مجھے جو ٹریٹمنٹ چاہیے ڈاکٹر صاحب وہ اس کا سونی ٹریٹمنٹ کا حصہ ہے نا. ٹریٹمنٹ از ناٹ اونلی فیو پلز نا، ہولسٹک ٹریٹمنٹ ہے. لیکن جو جی بولیں
exercise is a treatment, اچھا meditation is a treatment, good company is a treatment, okay, اور اینڈی تھوڑی سی وہ ٹریٹمنٹ تھوڑی بھی ہوں گی, تھوڑی سائیکولوجیکل نیڈس بھی ہوں گی.